بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اومیکرون وائرس کی حقیقت کیا ہے؟ آج ہمارا یہ ٹاپک ہے، اس میں سے بہت سے شکوک و شبہات ہے، بہت ساری جو ہے لوگوں کی جو مسکنسپشن ہے اس کے بارے میں۔ میں آج آپ کو اومیکرون وائرس کی حقیقت بتاؤں گا، اس کی حقیقت کیا ہے، یہ وائرس آیا یہ فیک ہے یا یہ سچ ہے، یہ کس ملک، یہ کسی نے پھیلا ہے یا یہ قدرتی وبا ہے، کیا چیز ہے اومیکرون وائرس کی، یہ کیا بلا ہے آخر، آج ہم اس کے بارے میں بات کریں گے۔ تو ویڈیو میں بڑھنے سے پہلے ناظرین، آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، ہمارے چینل کو کائنڈلی ضرور سبسکرائب کریں، تھینک یو۔ دیکھیے، اگر میں آپ کو تاریخ دہراؤں تو اس سے پہلے جیسے کرونا وبا آیا، پوری دنیا پہ آیا، چائنا سے شروع ہوا، اس کے بعد پوری دنیا میں پھیل گیا، تو یہ وبا پوری دنیا میں پھیل گیا اور لاکھوں لوگ جو ہے وہ اس کی وجہ سے موت کا شکار ہوئے۔ لیکن اگر ہم اس کی مین تاریخ دہرائے کہ کرونا وائرس، یہ اس سے پہلے یہ مرغیوں میں، یہ وائرس کی فلو کی شکل میں یہ وائرس مرغیوں میں تھی، لیکن بعد ازاں کچھ ایسا ہوا کہ اگر آپ کو یاد ہے کہ صدام حسین کو بھی ادھر جب ایک دھمکی ملی تھی، اس وقت صدام حسین نے بھی کہا تھا کہ امریکہ مجھے کرونا وائرس کی دھمکی دے رہے کہ ہم آپ پر کرونا وائرس چھوڑ رہے ہیں، یہ اس میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ پھر ملوث ہوئی نکلی، مختلف لیبارٹری اس میں جو ہے لندن میں ان کی لیبارٹری پکڑی گئی۔ اس کے بعد جیسے ان کی لیبارٹری ادھر لندن میں پکڑی گئی، مختلف قسم کے خطرناک وائرس بنا رہے تھے۔ ہم آپ کو جو ہے ایسی باتیں کریں گے، یہ آپ کو کوئی بھی چینل کسی بھی جگہ پر نہیں ملے گا، کیونکہ یہ باتیں ہر جگہ پر کوئی کر نہیں سکتا، یہ انتہائی خطرناک ہے۔ میں آپ کو ایک چیز بتا رہا ہوں، دیکھیے، یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ خود سوچیں اور اس کے بارے میں ریسرچ کریں۔ میں نے جتنا ریسرچ کیا کرونا وائرس پر، تو اس پر یہ ہوا کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ یہ مکمل ریسرچ کرنے کے بعد ہم نے کچھ ایسا کام کیا کہ دیکھے ناظرین، یہ امریکہ میں ان کی لیبارٹری پکڑی گئی، امریکہ نہیں سوری انگلینڈ میں، انگلینڈ میں ان کی لیبارٹری پکڑنے کے بعد کیا کیا گیا، ادھر پھر یہ جو ہے اس میں اسرائیل شامل تھے، امریکہ اور انگلینڈ، ظاہر ہے کچھ ٹاپ ممالک کے جو لوگ تھے وہ شامل تھے، بہت سے لوگ بھی، بہت سے اگر میں نام گنواؤں تو بہت سے لوگ جو ہے شامل تھے، اور یورپ ممالک کے خاص کر اور امریکہ کے لوگ، ان جیسے ممالک کے، اسرائیل کے لوگ، یہ سب شامل تھے۔ یہ کیا کرتے ہیں، یہ استعمال کرتے ہیں کہ ہمیں آبادی کم کرنی ہے، اور آبادی کم کرنے کے لیے یہ مختلف چیزیں حرکتیں کرتے ہیں۔ اس سے پہلے ان لوگوں نے بھی کمپین چلائی، لیکن یہ وبا ایسے بہت صدیوں میں ایک بار پھر یہ ایسے وہ بات ہے۔ لیکن مین حقیقت ابھی آپ کو میں اگر اومیکرون کے بارے میں بتاؤں، دیکھیے یہ بار بار کہہ رہے کہ ہمیں وائرس جو ہے ہم نے کیا کرنا ہے، ہم ابھی آپ نے سنا ہوگا یا آپ نے نہیں سنا ہوگا، یہ ایک نیا خبر ہے کہ فرانس میں ایک اور قسم LHDW نام اس کا رکھا گیا، ایک اور قسم کا وائرس آ گیا، ایک اومیکرون ابھی تک پاکستان میں صحیح طریقے سے پہنچا بھی نہیں، بس بلکہ پہنچ گیا، کیسز بھی آ گئے، لیکن اس کے بعد ایک تیسرا وائرس آ گیا۔ جناب آپ حیران ہو جاؤں گے کیا کیا معاملہ ہے، کیا ماجرا ہے۔ یہ لوگ اپنا آبادی بھی کم کہتے کہ ہم اپنا آبادی بھی کم کریں گے اور دوسروں کے لیے بھی کم کریں گے، اور اس سے جو ہے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ دیکھیے یہ سارا اختیار تو اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اگر آپ کہتے ہیں کہ آبادی کم کرنے سے ہمارا رزق کم ہوتا ہے تو یہ غلط ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ رزق کا ذمہ دار میں خود ہوں، ایک انسان کسی کو رزق تو نہیں دے سکتا، رازق تو نہیں ہو سکتا، رازق تو صرف ایک ہی اللہ تعالیٰ ہے۔ تو اس وجہ سے میرے بھائیوں، آپ نے احتیاط کرنی ہے، اور جو ہے یہ ان لوگوں کا جو ہے ابھی کہتے ہیں کہ اومیکرون یہ ایک ایسا فیکٹر ہے، اومیکرون اگر میں آپ کو بتاؤں اومیکرون کے بارے میں، تو یہ لوگ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ جی یہ ایسا ہے، لیکن یہ
بھی حقیقت میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ واقعی اومیکرون وائرس ہے اور خطرناک بھی ہے اور لوگوں کو لگتا بھی ہے. پاکستان میں آج کے دن میں 42 جو ہے وہ لوگ اس وجہ سے, اس وائرس کی, اومیکرون وائرس کی وجہ سے مر گئے. لیکن دوسری طرف اگر ہم دیکھیں کہ پاکستان میں صرف لاہور میں 252 کیسز آ گئے, پاکستان میں آج 1492 کیسز ریکارڈ ہوئے پاکستان میں صرف, تو اس سے پہلے ایک کیس کراچی میں آیا لیکن ابھی اتنا نہیں ہے. لیکن ابھی ہم اگر اس کو کہہ لیں کہ ففتھ لہر یا ففتھ ویو کہہ لیں کہ شروعات ہو چکی ہے, ہونی نہیں ہے, ہو چکی ہے. اس وجہ سے کیونکہ اب یہ جو نیا وائرس آیا ہے یہ خطرناک بھی ہے. آپ نے سب نے کیا کام کرنا ہے, ایس او پیز کا خیال رکھنا ہے اور آپ نے بہت احتیاط کرنا ہے. اور آپ سب کا بہت بہت شکریہ. کائنڈلی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں مزید ایسے ویڈیوز کے لیے تاکہ آپ کو باخبر پہنچ سکے. تھینک یو.